بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 27ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورت الواقعہ کی آیت نمبر 31، 32 اور 33 ان تین آیتوں کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے جو اہل جنت کے دو زمرے ہیں، دو طبقے ہیں یا دو گروہ ہیں، ایک السابقون یعنی المقربون، ان کو جو ملنے والی نعمتیں ہیں اس کو بیان کرنے کے بعد، جو دوسرا گروہ ہے اصحاب الیمین، ان کو ملنے والی جو متعدد نعمتیں ہیں اس کی ایک مختصر سی فہرست اللہ نے بیان فرمائی کہ فی صدر مخضود و طلح منضود و ظل ممدود. ان تین نعمتوں سے متعلق تفصیلی بات ہو چکی ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وماء مسکوب. مسکوب سکبہ کے معنی آتے ہیں، یعنی صب الماء، پانی کا انڈیلا جانا. پانی کا انڈیلا جانا یہ جو معنی ہے، وماء مسکوب یعنی بہتا ہوا پانی. بہتا ہوا پانی سے مراد یہ ہے جو ایک خاص اور عظیم نعمت ہے اللہ رب العالمین کی، ہمارے پاس پانی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے کے لیے، جو ندی کی، نہر کی، یا جو ہے مطلب آج کل ہم اپنے شہر میں متعدد جگہوں میں دیکھ رہے ہیں نا، یہاں پر آس پاس بھی کہ کتنی کھدائی کی جاتی ہے اور اس کے لیے اندر سے جو ہے مطلب کیا کچھ چیزیں وسائل فراہم کیے جاتے ہیں، پھر اس کے ذریعے سے پانی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچایا جاتا ہے. کنویں سے پانی نکالنا ہو اس کے لیے ایک مشقت ہے، پھر جو ہے کنویں میں پانی ہو اور ٹینک میں چڑھایا جائے، پھر وہاں سے لیا جائے، کتنے وسائل اختیار کر کے پھر پانی انسان کو ملتا ہے. لیکن یہ معاملہ ایسا نہیں، وماء مسکوب یعنی پانی کا بہاؤ ہی بہاؤ ہوگا، یعنی جب چاہے جس انداز میں اس کو پانی ہو پانی اس کے لیے میسر، یعنی بغیر کسی نہر اور کھدائی کی اس کی ضرورت نہیں ہے. اس کی کیفیت کیا ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن پانی اس قدر وافر مقدار میں. اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں سورۃ محمد میں مثل الجنۃ التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر آسن، یعنی وہ پانی جو کبھی مقدر نہیں ہوگا، کبھی اس میں بو یا جو ہے مطلب اس کا رنگ اور کوئی بھی ذائقہ، یعنی صاف شفاف عمدہ پانی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ملے گا. اور یہ یعنی ایک وقت کے لیے ہوگا، ایک وقت کے لیے نہیں ہوگا، ایسا نہیں، ہمہ وقت. اللہ نے فرمایا سورۃ الرحمن میں فیہما عینان تجریان، یعنی یہ جو بہاؤ کی جو بات کی جاتی ہے یہ ایسا نہیں کہ اس کے لیے اخدود ہو، یعنی اس کے لیے مطلب کھدائی کی گئی ہو، نہر بنائی گئی ہو، نہیں، وہ جب چاہیں جیسے چاہیں انہیں پانی میسر ہو جائے گا. حتیٰ کہ یعنی جو آیت کریمہ ہے سورۃ الحجر میں ان المتقین فی جنات وعیون، یعنی جو پانی کے جو چشمے ہوں گے، یہ جو جنت کی جو اصل جو نہر ہوگی، یعنی اہل جنت جب جہاں بیٹھیں گے آپس میں کچھ بات چیت کے لیے، مطلب اس طرح سے اللہ نے فرمایا کہ یعنی یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا. یہ سورۃ الدہر کی آیت ہے. یفجرونها تفجیرا، یعنی خود اہل ایمان، خود اہل جنت اپنی جانب سے مطلب جو ہے پانی کا موڑ اس طرف کر لیں گے تو اس طرف ہو جائے گا ان کو. یفجرونها تفجیرا، خود ہی یعنی اس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جانب سے ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. پانی سے متعلق آپ یعنی دیکھیے کہ پانی کس قدر عظیم نعمت ہے. اس دنیا کے اندر ہم جانتے ہیں، یعنی ہم شہروں میں رہتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ پانی سے متعلق لوگ کتنے پریشان ہیں. پانی کی حاجت سے متعلق بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ پانی کی قیمت کتنی ہے، اس کی اہمیت کتنی ہے. اب اس کو بتانا پڑے گا، اس کو کون نہیں جانتا ہے اس کو، لیکن ہم محسوس کرتے ہیں کہ پانی کس قدر عظیم نعمت ہے. لیکن آپ دیکھیں مرنے کے بعد جنت اور جہنم کی جب بات آتی ہے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاعراف میں ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقکم اللہ. اللہ اکبر کبیرہ، یعنی کتنی بڑی بات ہے کہ اہل جہنم جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اہل جنت سے پانی مانگیں گے، وہ کہ پانی چاہیے، کہ پانی نہیں ہے ان کے پاس، کھولتا ہوا پانی ہے ان کے پاس، یعنی ان کی جو اندرونی جو ان کی جو اللہ رب العالمین نے جو انسان کو جس میں اندرونی طور پر جو مختلف چیزیں رکھی ہیں ان کی آنت وہ کٹ کے رہ جائیں گی، وہ کھولنا گرم گرم پانی کی وجہ سے. جو آیت کریمہ ہے سورۃ محمد کی مثل الجنۃ التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر آسن وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ وانہار من خمر لذۃ للشاربین وانہار من عسل مصفا ولہم فیہا من کل الثمرات.
उसी आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी की जो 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 अहले जहन्नम के लिए जो किस्म बयान फरमाई है, सूरह इब्राहिम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यतजर्रउहु वला यका तो युसीगु कि पानी जो उनके पास होगा इतना गर्म गर्म होगा कि यतजर्रउहु, सूरह इब्राहिम की आयत है, घूंट घूंट करके पियेंगे, पानी चाहिए। सुभान अल्लाह। शुरबुल हीम यानी एक वो जो ऊँट है ना जो जब मर मर्ज आ जाता उसको, वो तो मैंने अभी यूट्यूब में देखा कि ऊँट को जब एक ख़ास कस्म का मर्ज आ जाता है तो पानी इतना पीता है उसकी प्यास बुझती नहीं, तो उसको जो है एक तरह का ख़ास कस्म का उसके मुंह में सांप डाला जाता है, फिर वो उसके अंदर की जो बदनज़मी उसको दूर करता है वो, और वह सांप भी अंदर जाके मर जाता है। वो एक अजीब सूरत हाल ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखने का मंजर नहीं रहता है। सुभानअल्लाहिल अज़ीम। तो ये पानी नहीं होगा, ऐसा नहीं है, पानी होगा उनके पास लेकिन पानी पी नहीं पाएंगे वो अहले जन्नत से, वो जो पानी जो जो बिल्कुल मशरूब उम्दा और लजीज होगा वो मांगेंगे उनसे, नसरुल्लाह सलामा, ये सूरत हाल होगी। तो इस वमा इम मस्कूब इसको हम इतने सीधे साधे अंदाज में पानी भी मैसर होगा वहाँ पे यूँ लेके ना चलें। इस दुनिया के अंदर हम देखते हैं कि इंसान मालदार और गरीब जो तबकात हैं इंसानों के, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़ात पात के एतबार से नहीं, जो रखा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी को बड़ा मरतबा किसी को छोटा मरतबा, उन्हीं को पानी अच्छा और जो है ख़राब में जो है फ़र्क हो जाता है, किसको साफ़ सुथरा पानी किसको आम पानी। तो फिर ये तो जन्नत और जहन्नम की जब बात आती है तो सुभान अल्लाह कितनी बड़ी बात होगी। और बिलखसूस आप अहले अरब को देखें जहाँ मतलब यानी उनको गर्म इलाका है, पानी मैसर नहीं है, पानी की तलाश में ख़ासकर सद्दे मआरिब के बाद जो डैम जो टूट गया था मआरिब का, तो उसके बाद उनकी जो पानी की जो सूरत हाल थी यहाँ से वहाँ तक जाना, पूरा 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 ख़ानदान पूरा कबीला बिखर गया उनका, सब जुदा जुदा हो गए सिर्फ पानी की खातिर। पानी की वजह से उनकी एक बड़ी आदत जो है मतलब खाना बदोश लोग, जहाँ पानी मिलेगा वहाँ रह जाएंगे, ये सूरत हाल। और पानी अंदर से मिलता नहीं है और उनको डोल डाल करके पानी लेना करना, पानी मैसर जो है एक ठंडा पानी एक कुछ मिल जाए उनको, बहुत अजीम नेमत। उस माहौल में अल्लाह ने कहा कि वमा इम मस्कूब, इस बुनियाद पर लोगों ने इस्लाम कबूल किया। यानी एक दाई एक मुबल्लिग के तौर पर हम जब आयतें से किसी को सुनाते हैं जन्नत से मुतालिक, तो हमें बताना चाहिए कि आदमी की क्या सूरत हाल है, उसके सामने जन्नत की किस नेमत को पेश किया जाए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत की सारी नेमतों को यहाँ पर नहीं बयान किया है मखसूस वमा इम मस्कूब। बहरहाल ये एक बात थी। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वफा की हतिन कसीरा, इसीलिए अल्लाह ताला ने कुछ बातें बयान फरमाई, फी सिदर मखदूद व तलह मनदूद, लेकिन कहा कि वफा की हतिन कसीरा, यानी कसीरा ये रब्बुल आलमीन की क्या बोलते हैं ज़ुबानी बात है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है। वफा की हतिन कसीरा, इसकी हद क्या है अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। वफा की हती मिम्मा यतखय्यरून, जो इससे पहले आयत गुजरी है सूरतुल वाकिया के, वहाँ मैंने बता दिया कि फवाके की क्या क्या सूरतें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जन्नत में रखी गई हैं, लेकिन ये जो आयत करीमा है वफा की हतिन कसीरा, अल्लाह की जानिब से जो मुतअद्दिद जो फल पलारी मिलेंगे, अल्लाह ने कहा कि ला मक्तूअतिन वला ममनूअ, ला मक्तूअ यानी ला मक्तूअतिन वला ममनूअ का मतलब ये होता है कि ला मक्तूअ यानी मौसमी एतबार से ये फल कभी ख़त्म नहीं होंगे। हम देखते हैं बाज़ार में जो आम आता है और एक ज़माने के बाद ख़त्म हो जाता है, फिर ख़त्म ही हो जाता है। मुख्तलिफ़ फल हम देखते हैं बाज़ार में, हम मुतअद्दिद दुकानों को जाते हैं, वो फल है क्या, नहीं उसका ये मौसम नहीं है, या एक मुल्क में होता है दूसरे मुल्क में नहीं रहता है। तो ला मक्तूअ मैंने मौसमी एतबार से कभी उसके आड़ नहीं, कभी रुकावट नहीं। वला ममनूअ और ऐसा भी नहीं होगा कि जो है फल भाई यानी दूर है, मसलन यानी जैसे मसलन समझ लें रात हो गई है दुकानें बंद हो गई, फल कहाँ से लाएगा आदमी, या फल तो मिलता है यहाँ नहीं मिलता है वहाँ मिलता है, वहाँ से कौन लाएगा, कितनी बड़ी बात है। यानी अहले इल्म ने जैसे क़तादा बिन उद्यामा सदोसी रहमतुल्लाह उन्होंने कहा कि यानी ला मक्तूअ वला ममनूअ का उन्होंने कहा कि जो है जो जो काटा काटा जो है ना अशोक वाला बुअद, यानी जो काटा है ना फल तोड़ने के लिए ना काटा उसके लिए आड़ बनेगा ना जो है मतलब दूरी मसाफत की दूरी कि भाई फल इतनी दूर दूरी पर है कि हम उसको अब तोड़ करके नहीं ला सकते। हम दुनिया में देख सकते हैं कि जो है मतलब करीब रह करके भी आदमी कभी कभार उठा नहीं सकता है, ले नहीं सकता है, आसान मामला नहीं, एक घर में रहते हुए भी कभी जो है मतलब आसानी से फल तक आदमी पहुँच नहीं पाता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वफा के हतिन कसीरा लेकिन ला मक्तूअ वला ममनूअ। सुभान अल्लाह अज़ीम। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान मजीद में इस बात को मुतअद्दिद मकामात पर बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक, ये सूरह नहल की आयत है, जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाएगा और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है बाक हमेशा बाकी रहेगा, कभी ख़त्म नहीं होगी नियमत अल्लाह रब्बुल आलमीन की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह हूद में व अम्मा الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك। उसके बाद क्या कहा अल्लाह ताला ने, क्या कहा अल्लाह ताला ने, अता अन गैर मज़ूफ़, यानी ऐसी आता है अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो कभी ख़त्म नहीं होगी,
ان هذا لرزقنا ما له من نفاد. سورۃ الصاد کی آیت ہے، ہمارے پاس جو نعمتیں ہیں جو ہم نے آپ کے لیے تیار کر رکھا ہے اس کے لیے نفاد ہی نہیں ہے، یعنی کبھی ختم ہونے والا معاملہ کبھی نہیں ہے اس کے لیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الانشقاق میں، الا الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون، غیر ممنون کہا رب العالمین نے، کبھی ختم ہونے والی بات نہیں ہے. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحت الانهار خالدين فيها ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذلك لمن خشی ربہ. اللہ کی رضا بھی، اللہ کا دیدار بھی، اور جو دیگر نعمتیں بھی، خالدین فیہا ابدا. سورۃ البینہ کے آخری آیت کریمہ. تو یہ جو اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتیں ہیں، لا مقطوعہ ولا ممنوعہ، ایک حدیث مبارکہ ہے، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں کتاب الاذان میں اور متعدد مقامات پر بھی ہے، اور صحیح مسلم میں کتاب الکسوف، کتاب الصلاۃ کا جو حصہ ہے. اللہ کے رسول کے ایک صحابی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن عباس نے، عفواً، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب نماز پڑھا رہے تھے، صلاۃ الکسوف کا مسئلہ ہے. ہوا یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے دوران ہی کچھ قدم آگے بڑھے، اور نماز کے دوران ہی آپ نے کچھ قدم پیچھے آ گئے. یہ معروف حدیث مبارکہ ہے. اللہ کے رسول سے صحابہ نے نماز کے بعد کہا کہ اے اللہ کے رسول، رأیناک تناولت شیئا من مقامک، ہم نے دیکھا کہ آپ جس جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں وہیں سے آپ نے کچھ لیا، آپ نے ہم کو دکھائی نہیں دیا آپ نے کیا لیا. ثم پھر ہم نے دیکھا آپ کو، ورأیناک یعنی ثم تقعقعت، تقعقعت کا معنی آتا ہے یعنی پیچھے پیچھے آ جانا، التأخر من الوراء، آپ پھر اچانک پیچھے آ گئے. آپ اللہ کے رسول نے جو آگے بڑھ کر کے جو لینے والی جو بات تھی، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جنت کی کچھ نعمتیں پیش کی گئی تھیں، تناولت منہا عنقودا، پھل کا ایک خوشہ جو ہے میں نے لینے کے لیے آگے بڑھا. میں اللہ کے رسول نے کہا کہ اگر میں اس کو لے لیتا، اگر میں اس کو لے لیتا، لو اخذته لاکلتم ما بقی من الدنیا. اللہ اکبر، یہ معمولی بات ہے، یعنی جب تک دنیا قائم رہے گی تب تک وہ خوشہ ختم ہی نہیں ہوگا، کھاتے رہیں گے آپ. اس کا حصہ اگر دنیا میں مل جائے تو، جس کا وہ جو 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 جنت کا جو حصہ ہے وہ، اللہ نے کہا کہ نہیں، لا مقطوعہ ولا ممنوعہ، کبھی ختم ہونے والی چیز نہیں، اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. ایک ابھی جو میں نے اس سے پہلی والی نشست میں جو حدیث مبارکہ میں نے پیش کی تھی نا، مسند احمد کی اور المعجم الکبیر امام طبرانی کی رحمہ اللہ، تو امام طبرانی رحمہ اللہ نے المعجم الکبیر میں جو حدیث لائے ہیں، مزید مسند الشامین جو ان کی ہیں ہمارے پاس چار جلدوں میں، اس میں جو یہ مزید وضاحت کے ساتھ ہے. عتبہ بن عبد رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، حمص میں چلے گئے تھے، حمص ملک شام میں آتا ہے، اور وہیں انتقال ہوا ان کا حمص میں، تقریباً 80 ہجری کے بعد، 87 ہجری 88 ہجری کے آس پاس ان کا انتقال ہوا. تو اس لیے مسند شامین میں ان کی روایت لے کر آئے ہیں. تو یہ جو صحابی ہیں عتبہ بن عبد السلمی رضی اللہ عنہ، یہ کہتے ہیں کہ ایک عربی یعنی ایک دیہاتی آئے اللہ کے رسول کے پاس، اور آ کر کے کہا کہ اللہ کے رسول، میں نے آپ سے کافی مرتبہ سنا، میں نے بہت مرتبہ آپ سے سن لیا، اسمعک تذکر شجرات فی الجنہ، جنت کے ایک درخت کے بارے میں آپ بہت ذکر کرتے رہتے ہیں، جنت کے ایک درخت کے بارے میں، الطلح ہے نا، وہ طلح منضود، اتنا زیادہ ذکر کرتے ہیں اس درخت کے بارے میں، لیکن مجھے سوال کیا ہے آپ سے، وہ یہ ہے کہ جو ہے، ما اعلم شجرات اکثر شوکتا منہا، جس درخت کا آپ اتنا تذکرہ کرتے ہیں، مجھے اس درخت میں جو کاٹے دار درخت ہے نا، یہ اس سے زیادہ کاٹے تو مجھے کسی اور درخت میں نظر نہیں آتے، تو یہ درخت ہے کیا جنت میں؟ ایسے انہوں نے سوال کیا اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو درخت ہے جس میں آپ اتنے کاٹے کی جو بات کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر کاٹے کے بدلے میں اس کو پھل میں تبدیل کر دیں گے، رب العالمین پھل میں تبدیل کر دیں گے اس کو. سبحانہ، سبعون لونا من الطعام، کہا یعنی کھانے پینے کے 70 رنگ اختیار کر جائے گا وہ، لا یشبہ لونہ لون الآخر، یعنی جو ایک ہی پھل ہے دکھنے میں، جیسے مثال کے طور پر سیب رکھ لیجیے، میں نے ہرے رنگ کا سیب دیکھا، میں نے مجھے تعجب ہوا، میں نے سمجھا کہ کچھ اور پھل ہوگا وہ، تو معلوم ہوا کہ وہ اس کو کہا کہ سیب ہے وہ. سبحان اللہ، یہ دنیا کی بات ہے، یعنی ایک ہی پھل ہوگا اور اس کی 70 قسم کے رنگ، اور اگر آدمی ایک اٹھا لے گا رنگ تو بالکل لا یشبہ لون الآخر، اس کا رنگ الگ. یہ بات صرف رنگ کی نہیں ہے، بات صرف جو مطلب بات اس کی بھی آتی ہے ذائقے کی. یہ اس طرح کی قرآن مجید میں آیتیں بہت ہیں، کلما رزقوا والی جو بات ہے سورۃ البقرہ کی،
جب بھی انہیں روزی روٹی دی جائے گی، جب بھی انہیں یہ سب سارے روزی روٹی سے مراد جو ہے کھانے پینے کی متعدد اقسام، تو یہی کہیں گے کہ جو ہے اللہ رب العالمین فرمائے اتو بھی متشابہ، تو یہ ایک دوسرے کا جو تشابہ ہے یعنی اس کی کیا کہتے ہیں اس کو، ظاہری حیات میں لیکن اس کا جو رنگ ہے، اس کا جو ذائقہ ہے، وہ بالکل ایک دوسرے سے جدا جدا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان عظیم نعمتوں سے مالا مال فرمائے. اب انسان کے پاس پھل ہو جنت میں اور اس کے لیے کھانے پینے کی متعدد اشیاء ہو، پینے کے بہترین پانی ہو اور وفا کے حتین کثیرہ ہو، اور ساتھ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری اپنی خواہشات کے مطابق حور عین بھی رکھا اللہ رب العالمین نے. اللہ رب العالمین نے ہمارے اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے عمدہ بیویاں بھی رکھی ہیں، تو کہا کہ وفروش مرفوعہ، سمجھ رہے ہیں، وفروش مرفوعہ، کیونکہ اس ساری نعمتوں کے ساتھ اس وہ نعمت سب سے عظیم نعمت ہو جاتی ہے. ان سب نعمتوں کے ساتھ ساتھ یہ اللہ رب العالمین نے ہماری خواہشات میں رکھا ہے، یعنی ایک عورت کے لیے بھی ایک مرد اور ایک مرد کے لیے بھی ایک عورت. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں حیا کے معنی ہے، فطری ضرورت ہے، لیکن اس فطری ضرورت کی جو تکمیل ہے احسن طریقے سے ہو، عمدہ طریقے سے ہو. جس طرح سے آدمی کھانے پینے کے لیے بیٹھتا ہے اور کتے بلی کی طرح جھگڑتا ہے کیا کھانا کھانے کے لیے، ایک انسان ہاتھ دھوتا ہے، شرافت سے بیٹھتا ہے، تہذیب سے بیٹھتا ہے، وہ بھی انسان کی خواہشات کا ایک حصہ ہے. اس کے لیے عمدہ چیز چاہیے اور عمدہ طریقہ چاہیے، نفاست چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں میں اس کو بھی نمایاں کر کے پیش فرمایا اللہ رب العالمین نے متعدد مقامات پر. وفروش مرفوع کی جب تفسیر ہوگی وہاں میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کا مستحق بنائے اور جنت کی ہر نعمت کا اللہ تعالیٰ ہمیں مستحق بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اہل بنائے اور اس کے لیے خود کو تیار کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.